बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोने से पहले एक बार ये एक तस्बीह कर लो, अल्लाह का ये नाम पढ़ लो। सुबह उठते ही सारा दिन आपको गैब से पैसे मिलते रहेंगे। मोहतरम दोस्तों, रात को बिस्तर पर जाने से पहले, सोने से पहले अल्लाह पाक के सिर्फ 2 नाम पढ़कर देखो, सारा दिन गैब से पैसे मिलते रहेंगे। इंशाअल्लाह यकीन सिर्फ वही लोग करेंगे जो इसको पढ़ लेंगे। इंशाअल्लाह आपको बेपनाह दौलत मिलेगी, आपके तमाम मसले हल हो जाएंगे। अल्लाह पाक बहुत नवाजने वाली ज़ात है। अल्लाह पाक की ज़ात बहुत रहीम ज़ात है। दुनिया में भी हम पर रहमत करती है और इंशाअल्लाह आखिरत में भी हम पर रहमत करेगी। एक हदीस पाक सुनिए। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरिश्तों को नेकियां और बुराइयां लिखने का हुक्म दिया। इस तरह के जो शख्स नेकी का इरादा करे और उस पर अमल ना कर सके तो अल्लाह ताला उसे पूरी नेकी शुमार कर लेता है, और जो शख्स नेकी का इरादा करके उस पर अमल करे उसके हिसाब में एक नेकी के बदले 10 नेकियां बल्कि 700 नेकियां और उससे भी ज्यादा लिखी जाती हैं। और जो शख्स बुराई का इरादा करे और बुराई को अमल में ना ला सके अल्लाह के खौफ से या किसी और वजह से, तो अल्लाह ताला अपने यहाँ उसके हिसाब में पूरी नेकी लिख लेता है। और जो शख्स बुराई का इरादा करके उसे अमल में भी लाए और सिर्फ एक बुराई उसके नामे आमाल में लिखी जाती है। दोस्तों, यह बुखारी और मुस्लिम दोनों किताबों में हदीस पाक मौजूद है। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है। वो अपने बंदों की खताएं माफ करना चाहता है, नेक कामों पर ज्यादा से ज्यादा सवाब देता है। इरशाद बारी ताला है, जो कोई एक नेकी लाता है उसके लिए 10 गुनाह अजर है, और जो कोई एक बुराई लाता है तो उसे बस उसकी जजा मिलेगी और लोगों पर जुल्म नहीं किया जाएगा। ये कुरान पाक की आयत सूरह अल अनाम का मैंने आपको तर्जुमा सुनाया। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बेहद मेहरबान है, बस उसकी रहमत का दरवाजा खटखटाने की जरूरत है। इस अमल को कीजिए, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके ऊपर खसूसी रहमत करेगा, आपको बेपनाह दौलत से नवाजेगा। एक और हदीस पाक का मफहूम, अल्लाह ताला के पास बेशुमार रहमतें हैं, लेकिन उसमें से 100 रहमतें खास हैं, और उन 100 रहमतों में से अल्लाह ताला ने एक रहमत जिन, इंसान, चौपाइयों और जहरीले जानवरों में भेजी हैं। इस रहमत के सबब से वो आपस में प्यार और मोहब्बत और मेहरबानी करते हैं, जबकि 99 रहमतों को अल्लाह ताला ने कयामत के लिए उठा रखा है कि वो उनसे इस दिन अपने बंदों पर रहम करेगा। ये बुखारी मुस्लिम की हदीस पाक मैंने आपको सुनाई। इसी तरह एक और रिवायत है कि एक शख्स जिसने कभी कोई नेक काम नहीं किया था, मौत के वक्त अपने घर वालों से कहा कि जब मैं मर जाऊं तो मुझे जला देना, फिर आधी राख जंगल में उड़ा देना और आधी दरिया में बहा देना। खुदा की कसम, अगर अल्लाह ने मुझ पर काबू पा लिया तो मुझे ऐसा अजाब देगा जैसा दुनिया में पहले किसी को ना दिया होगा। जब वो बंदा मर गया, उसके बेटों ने उसकी वसीयत के मुताबिक अमल किया तो अल्लाह ताला ने दरिया को हुक्म दिया और उसके अंदर की राख जमा कर, फिर जंगल को हुक्म दिया कि उसके अंदर की राख जमा की। फिर अल्लाह ताला ने उससे पूछा, तूने ऐसा क्यों किया? उसने अर्ज किया, परवरदिगार तेरे खौफ से, और तू ये बात खूब जानता है। इस पर अल्लाह ताला ने उसे बख्श दिया। अगरचे उस शख्स की वसीहत गलत थी, मगर अल्लाह ताला ने उस खौफ की वजह से उसे बख्श दिया जो उसे कयामत के दिन अल्लाह के सामने खड़ा होने से था। बस अल्लाह ताला से खौफ खाना अल्लाह की रहमत मुतवज्जो करता है। ये कुछ मैंने आपको हदीस पाक सुनाई।
اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے، آپ جو بھی مانگتے ہو اللہ پاک عطا کرتا ہے، بس آپ اس عمل کو اچھی طرح کیجیے، انشاءاللہ آپ کو بھی بے پناہ دولت ملے گی۔ اب اس عمل کا طریقہ کار جان لیجیے اور کچھ احتیاط جان لیجیے کہ آپ نے اس عمل کو رات کے وقت کرنا ہے، سونے سے پہلے اس عمل کو کر لینا ہے۔ جیسے ہی آپ کی آنکھ کھلے گی صبح کے وقت سارا دن اور غیب سے مدد ملتی رہے گی۔ آپ بیٹھے ہیں تب کر لیں، آپ لیٹے ہیں تب کر لیں، بس المختصر یہ ہے عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے اس عمل کو کر لیں۔ جیسے ہی آپ کی آنکھ کھلے گی سارا دن دولت ملتی رہے گی۔ جو ابھی میں آپ کو بتاؤں گا آپ نے اپنی جگہ سے نہیں اٹھنا، اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے یا لیٹے لیٹے آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ صرف آپ کے 4 سے 5 منٹ لگیں گے۔ بڑی مشکل کے ساتھ احتیاط میں یہ ہے کہ آپ نے بولنا نہیں ہے۔ اگر آپ بول بھی لیے ہیں وظیفے کے دوران آپ نے نہیں بولنا، خاموشی کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے، پوری توجہ کے ساتھ کرنا ہے اور یقین کے ساتھ کرنا ہے، اور مرد عورت بچہ بوڑھا کوئی بھی اس عمل کو کر سکتا ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ عورتیں اس کو خاص ایام میں بھی کر سکتی ہیں، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ پہلے کوئی تسبیح کرتے تھے یا کوئی تسبیح کرتے ہیں، کوئی وظیفہ کرتے ہیں، اس کے فوراً بعد بھی اس عمل کو کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی بھی پابندی نہیں ہے۔ وہم میں نہیں ڈل جانا کہ اس وظیفے کے بعد وظیفہ کرنے سے کوئی نقصان تو نہیں ہوتا، کچھ نہیں ہوتا، بلکہ آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہے، کامیابیاں ہی کامیابیاں ہیں۔ اس کے بعد آپ پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، آپ نے 10 بار پڑھنا ہے، وہیں بیٹھے یا لیٹے جیسے بھی آپ کر رہے ہیں، یعنی صرف 10 بار پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ایک ہی بار شمار ہوگا۔ 10 بار اچھی طرح پڑھ لیں گے، پھر آپ درود پاک پڑھیں گے۔ یہ درود پاک بھی آپ نے 10 بار پڑھنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر، اور اگر کسی میرے بہن بھائی کو یہ درود ابراہیمی نہیں آتا، اتنا بھی کہہ سکتا ہے صلی اللہ علی محمد۔ یہ اسم پڑھنے کا طریقہ کار جان لیجئے۔ آپ نے جو اسم پڑھنا ہے سب سے پہلے تو یہ بات جان لیں، اگر آپ کے پاس تسبیح پڑی ہے آس پاس تو آپ اٹھا کر اس کے اوپر شمار کر سکتے ہیں، اگر تسبیح نہیں ہے تو آپ ہاتھ کی انگلیوں کے اوپر شمار کر سکتے ہو، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا، ایک ہی بار شمار ہوگا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا، آپ نے 40 بار پڑھنا ہے، یعنی کہ 40 بار یا ربنا اور 10 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آپ کو اچھی طرح سمجھا رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں کوئی وہم یا شک نہ رہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ پاک آپ کے اوپر خصوصی رحمت کرے گا، آپ کو بے پناہ دولت سے نوازے گا۔ انشاءاللہ جو بھی آپ کے مسائل ہوں گے دولت کے، وہ حل ہو جائیں گے۔ دن بھر پریشان رہتے ہو، جو بھی آپ کی مشکلات ہیں انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے وہ دور ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے اللہ اکبر، صرف 7 ہی بار آپ نے پڑھنا ہے اللہ اکبر۔ اور انسان کو ویسے تو چاہیے ہر وقت اللہ پاک کا ذکر کرتا رہے، تسبیحات کرتا رہے، لیکن یہ اس عمل کا حصہ ہے۔ 10 بار آپ نے لازمی کہنا ہے، اس کے بعد آپ پھر درود پاک پڑھیں گے۔ ایک بار پھر میرے ساتھ بھی پڑھیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آخر میں بھی آپ نے یہ درود پاک 7 ہی بار پڑھنا ہے۔
اور اگر کسی میرے بہن بھائی کو یہ درود پاک نہیں آتا تو وہ اتنا بھی کہہ سکتا ہے صلی اللہ علی محمد۔ اس کے بعد آپ نے دعا بھی مانگنی ہے۔ دعا کا طریقہ یہ ہے، آپ نے دعا میں یہ کہنا ہے کہ اے اللہ مجھے اپنی غیبی خزانوں سے رزق عطا کر، اے اللہ مجھے غیبی خزانوں سے دولت عطا کر۔ آپ نے اسی طرح اچھی طرح دعا مانگنی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے اوپر رحمت کرے گا اور اللہ پاک آپ کو دولت سے نوازے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کی تمام پریشانیاں مشکلیں ختم فرمائے اور ہمیں 5 وقت نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہماری کمی پیشی معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔